हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अली अहमद है और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 3 दी 100 बुक का। दी 100 बुक जो कि हम स्टडी कर रहे थे, इसका चैप्टर नंबर 3 है जीसस क्रिस्ट, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। ठीक है, अब राइटर ने जिसने माइकल हार्ट ने बुक लिखी है, उसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को तीसरे दर्जे पर रखा है। अब हम देखते हैं कि इसने ये तीसरे दर्जे पे क्यों रखा है, दूसरे पे क्यों नहीं, पहले पे क्यों नहीं, या इसके बाद वाले दर्जे पे क्यों नहीं, तीसरे पे क्यों रखा है। आइए अब हम चलते हैं, अब हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। मैं तो ये कहता हूँ, अगर तो ये राइटर क्रिश्चियन है तो इसके क्रिश्चियन होने पे क्वेश्चन है। अगर ये राइटर यहूदी है तो इसके यहूदी होने पे एक क्वेश्चन है, एक सवालिया निशान है, क्योंकि इन मज़ाहब में नबूवत का कंसेप्ट मौजूद है। इनके पास नबी आते रहे हैं, नबी आए हैं। तो इसने इस चैप्टर में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को एक नॉर्मल इंसान, आम इंसान की तरह बताया, उनका कोई मौजज़ा नहीं बताया। जिस तरह पहले चैप्टर में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक बहुत बड़ा मौजज़ा बताया कि पूरी दुनिया में उनके पैरोकार मौजूद हैं, और ये एक बहुत बड़ा मौजज़ा है कि इतने कम वक्त में इतने ज़्यादा लोग, इन लोगों का इस्लाम कबूल करना और फिर अभी तक उसी चीज़ पे कायम रहना, ये कोई मौजज़े से कम नहीं है। ठीक है, इसने अब ये कोई मौजज़ा नहीं बताया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का, इसने सिर्फ ये बताया है। इससे क्वेश्चन हुई, डिस्कशन भी हुई कि क्यों इनको इस नंबर पे रखना चाहिए, इससे पीछे क्यों नहीं। इसने सिर्फ एक वजह बताई है कि इस टाइम मौजूदा जो दीन है, जो सबसे ज़्यादा गालिब है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो लोग उस दीन के अंदर हैं, वो है क्रिश्चियनिटी। इस वजह से इसने तीसरे नंबर पे रखा है, और इसने कोई भी बात नहीं बताई। वो भी दीन क्यों इतना गालिब है या इतने लोग उसमें क्यों हैं, उसकी भी मैं वजह आपको बताता हूँ। जो इन्होंने मॉडिफिकेशन की है, उस वजह से किस में मॉडिफिकेशन की है, आगे चले वीडियो में आगे जाके बताता हूँ। अच्छा, चैप्टर में ये है, सबसे पहले तो उसने ये बताया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। पैदा होने के बाद उन्होंने कुछ अर्सा ज़िंदगी गुजारी, ज़्यादा अरसा वो ज़िंदा नहीं रह सके बाकी लोगों की तरह, इसलिए वो कुछ लोगों को अपनी तबलीग बता गए, बेसिक्स अपने बता गए। और उनके कहा जाता है कि उनके 12 रफ़ीक थे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के, जो कि उनके साथ चलते थे शाना बशाना। उस एक रफ़ीक में एक सेंट पॉल नामी शख्स था। अब ये कहा जाता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक नामुकम्मल किताब और नामुकम्मल तालीमात देकर चले गए, तो इस सेंट पॉल ने उस किताब का बकाया हिस्सा लिखा और उस तालीमात को मुकम्मल एक कानून की शक्ल में दिए, प्रिंसिपल्स बनाए, और उसको लोगों को उसकी तबलीग की, और क्रिश्चियनिटी को फैलाने में सही किरदार सेंट पॉल का है। ये इस किताब में लिखा है। इस किताब में कोई भी फ़ायदे की चीज़ इस चैप्टर में नहीं लिखी है। मैं तो मुसलमानों से कहूँगा कि आप इस बुक को ख़रीदें भी तो इसका ये चैप्टर नंबर 3 उतार के रख दें, क्योंकि कुरान पाक एक जिसमें कोई शक नहीं और जिसमें मुत्तकीन के लिए हिदायत है, उसमें अल्लाह ताला ने आपको वाज़िया तौर पर ये बता दिया है। ठीक है, आपको इस चैप्टर के, इस बुक के इस चैप्टर को पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि पहला चैप्टर भी पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। दी मोहम्मद मुसलमान को उस चैप्टर से बेहतर तरीके से पता है, अपने नबी को बेहतर तरीके से जानते हैं। ठीक है, अब आ जाएं दीन इस्लाम में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की अहमियत क्या है। दीन इस्लाम में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बहुत ज़्यादा अहमियत है। वो एक नबी हैं और उनको हम मुसलमान मानते हैं। अब हमारा तो यकीन ये है, क्योंकि कुरान ने हमें बताया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम किस तरह इस दुनिया में आए। यानी कि कुरान की बातें मैं आपको बताता हूँ कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की पहले मिसाल वो देता है। कुरान के भी वो बूढ़े हो गए, उनकी बेगम बांझ हो गई, तो उन्होंने खुदा से दुआ की, ए खुदा मुझे बेटा दे। तो अल्लाह ताला ने अपने हुक्म से उनको बेटा अता किया, और अल्लाह ताला ने कहा कि मुझे ये बिल्कुल आसान है कि मैं ऐसा कर दूं। इसी तरह हज़रत बीबी मरियम थी, उनके पास फरिश्ता
آیا حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک انسان کی شکل میں، انہوں نے آ کے کہا کہ میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں کہ تمہارے پاس بیٹا ہونے والا ہے خدا کی طرف سے. تو حضرت بی بی مریم نے کہا میں تو نہ بدکار ہوں اور نہ میں تو بہت اچھی خاتون ہوں، میں تجھ سے پناہ مانگتی ہوں، کیوں مجھے ایسا ہوگا؟ تو خدا نے کا پیغام دیا حضرت جبرائیل علیہ السلام کے خدا لوگوں کو معجزہ دکھانا چاہتا ہے اور خدا ایسا کر سکتا ہے، اس کو کوئی مشکل نہیں ہے. اس لیے تو حضرت بی بی مریم علیہ السلام نے اس کو قبول کیا اور خدا نے پھر ان کے لیے دودھ کی نہریں دی، ان کو اپنے جنت سے پھل دیا، میوہ دیا تاکہ وہ کھائیں اور ادھر رہیں. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں آ گئے تو خدا نے حضرت بی بی مریم کو کہا کہ اب تم نے چپ کا روزہ رکھنا ہے اور اس بچے کو عوام میں لے کے جانا ہے، یہ بچہ خود اپنی گواہی خود دے گا. تو لہٰذا ایسے ہی ہوا، جب عوام میں گئے تو وہ بچہ خود اٹھا، اس نے اپنی نبوت کا اعلان کیا، اس نے کہا میں خدا کی طرف سے بھیجا ہوا رسول ہوں، تم سب میری اطاعت کرو. اور خدا نے انجیل کتاب مکمل نازل کی اور خدا کوئی بھی چیز ادھوری نہیں کرتا. 4 کتابیں ہیں، اس صحیفے ہیں، وہ مکمل تھے اس قوم کے لیے. اگر اس میں کچھ احکامات کم تھے، یعنی کہ خدا چاہتا تھا کہ یہ قوم صرف اتنا ہی کام کر لے تو کافی ہے، کیونکہ دین تو مکمل ہوا ہے نبی پاک پہ آ کے، دین اسلام نبی پاک پہ آ کے مکمل ہوا ہے. اس کے بعد کوئی دین نہیں، کوئی نبی نہیں. ٹھیک ہے، اب اس چیپٹر کی میں نے آپ کو سارے بتا دیے. اس چیپٹر میں کچھ نہیں لکھا اور تیسرے نمبر پہ بھی لکھ دیا ہے، مگر یہ تیسرے نمبر پہ نہیں، بلکہ میں تو چاہتا ہوں کہ اس چیپٹر میں ان کو دوسرے نمبر پہ ہونا چاہیے تھا نبی پاک کے ساتھ، کیونکہ انہوں نے بہت محنت کی سچائی کے راستے پہ چلنے کی، اور وہاں کے جو حکمران تھے ان کو باتیں نہیں پسند آئی کہ بھی انہوں نے کہ یہ دین حق کی تبلیغ کرتا ہے، لوگوں وہ کہتے تھے تو لوگوں کو اکساتا ہے، یہ سچائی کا راستہ بتاتا ہے. انہوں نے الزام لگا کر ان صلیب پہ چڑھا دیا. تو جبکہ دین اسلام کہتا ہے کہ خدا نے ان کی جگہ پہ ان کا ہم شکل بھیج دیا اور ان کو اپنے پاس اوپر آسمان میں اٹھا لیا، اور قیامت کے قریب وہ اور حضرت امام مہدی آئیں گے اور اس دنیا میں حکومت کریں گے اور دجال کے فتنے کو، دجال کو ختم کریں گے. قرآن تو میں یہ کہتا ہے، احادیث تو میں یہ کہتی ہیں، اور ان چیزوں میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. اور اس کتاب میں جس میں 100% شک موجود ہے، اس کتاب کو میں ریجیکٹ کرتا ہوں اور اس چیپٹر کو بھی ریجیکٹ کرتا ہوں. بہرحال مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی کہ اس رائٹر نے کس بیسس پہ یہ درجہ بندی کی ہے، کیونکہ بات یہ ہوتی ہے کہ سب سے پہلے آپ اس کے پیروکار کو پوچھیں، ان کی رائے لیں، پھر اپوزٹ کی رائے لیں، پھر آپ اپنی رائے دیں. مگر اس رائٹر نے صرف اپنی ہی رائے دی ہے اور کسی سے نہیں پوچھا کہ آپ ان کو کیوں مانتے ہیں اور کیوں نہیں مانتے، دونوں فری کین سے، اور اپنی رائے دی ہے. تو میں تو اس تیسرے چیپٹر کو سے بالکل متفق نہیں ہوں. اب بات آتی ہے کہ کرسچن کیوں اتنے زیادہ ہیں اس دنیا میں، مسلمانوں سے بھی زیادہ. بات کچھ اس طرح ہے کہ جس طرح ایمنیسٹی اسکیم نہیں ہوتی کہ بھی آپ 2%، 5%، 10% ٹیکس دیں اور آپ واپس آ جائے، اپنا مال بلیک سے وائٹ کر لیں، اسی طرح انہوں نے تبدیلیاں اتنی کر دی ہیں سینٹ پال نے یا اس کے بعد آنے والے اور لوگوں نے، مذہب کو اپنے طریقے سے موڑ لیا ہے. ٹھیک ہے، اب اپنے طریقے سے موڑ کے قوانین کو اپنے طریقے سے کر لیا ہے کہ اب ہر بندے کو وہ مذہب سوٹیبل لگتا ہے اور وہ اس میں آرام سے چلا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آج کرسچن بہت ہی زیادہ گر چکے ہیں، ان کے پاس اخلاقیات بالکل نہیں ہیں. وہ صرف میڈیا پہ ہمیں دکھا رہے ہیں کہ ہم بہت اچھے ہیں. اگر آپ ان کے ساتھ جا کے رہیں وہاں پر تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ کس طرح کی قوم ہے. آپ تو ان سے بچیں گے، آپ اپنے بچوں کو ان کے بچوں کے ساتھ کھیلنے سے روکیں گے، آپ ان کے پاس ان کے ساتھ سفر کرنے سے آپ گریز کریں گے. اس طرح کی قوم ہے. ٹھیک ہے، مسلمان ایک بہترین قوم ہے. اب یہ ہے کہ دیکھیں جب اس دنیا میں انسان آتا ہے اس پہ کچھ پابندیاں لگنی بہت ضروری ہیں، نہیں تو وہ ایک جانور بن جائے گا، وہ کچھ بھی کرتا پھرے گا. اس لیے اسلام نے ایک مکمل ضابطہ حیات دیا تاکہ ہر انسان اپنے اپنے حدود میں رہے اور
کرسچن نے اس کو موڈیفائی کر کے کدھر سے کدھر لے گئے ہیں. لہٰذا اس رائٹر کو چاہیے کہ اس چیپٹر کو ذرا ریوائز کرے اور اس میں کچھ بہتری لائے, اور کرسچنس کو چاہیے کہ اپنے کم از کم جو اوریجنل بائبل ہے اس کی طرف ہی واپس چلے جائیں یا مسلمان ہونے کی کوشش کریں. جی بہت شکریہ.